السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج انشاءاللہ ہم مشق کریں گے واو مدہ کی. شروع کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرسٹ ورڈ کی یہ ہجے کر کے دکھاتے ہیں. ہجے, نون واو پیش نو, ہا پیش ہو, نو ہو, پیش کو تھوڑا بھی نہ کھینچے. دیکھیے ہا پر پیش ہے, نو ہو نہیں کہنا ہے اور مجہول بھی نہ ہونے دے. ٹھیک ہے, نو ہو, ہو نو ہو نہیں کہیں گے, یا نو ہو یہ بھی نہیں کہیں گے, بلکہ نو ہو. تو پیش تو, را پیش رو, تور تا واؤ پیش تو, با واؤ پیش بو, تو بو. یہاں پر دیکھیں دونوں کو کھینچیں گے, کیوں؟ دونوں میں یا مدہ ہے. نون واؤ پیش نو, را پیش رو, نور, قاف الف زبر قا, لام واؤ پیش لو, قالو. الف کی آواز اوپر کو جاتی ہے. ٹھیک ہے, یا واؤ پیش یو, حایا زیر ہی, یو ہی, یا زبر, یا قاف واؤ پیش قو, یقو, میم پیش مو, یقوم, تا زبر تا, کاف واؤ پیش کو, تکو, نون پیش نو, تکون, ہا الف زبر ہا, را واؤ پیش رو, ہارو, نون پیش نو, ہارون. دیکھیں یہاں پر چھوٹے چھوٹے حرف تھے, یہاں پر بڑے بڑے ہو گئے. یہاں پر ورڈ چھوٹا تھا, ون ٹو تھری فور, اونلی فور لیٹر تھے. یہاں پر ون ٹو تھری فور فائیو, یہ فائیو لیٹر ہیں. قاف الف زبر قا, را واؤ پیش رو, قارو, نون پیش نو, قارون. دال الف زبر دا, خا زیر خی, داخی, را واؤ پیش رو, داخرو, نون زبرنا, داخرون. سین زبر سا, با زبر با, سبا, قاف واؤ پیش قو, سبقو, نون الف زبرنا, سبقونا, با الف زبر با, سین زیر سی, باسی, طا واؤ پیش طو, باسطو, نون زبرنا, باسطونا, را الف زبر را, جیم زیر جی, راجی, عین واؤ پیش عو, راجعو, نون زبرنا, راجعونا. ایک بار ہم اس کو رواں پڑھ لیتے ہیں, بغیر ہجے کے پڑھ لیتے ہیں. نوح, طور, توبو, نور, قالو, یوحی, یقوم, تکون, ہارون, قارون, داخرون, سبقونا, باسطونا, راجعونا. امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہو سکے تو آپ اپنی وائس ریکارڈ کر کے ہمیں واٹس ایپ نمبر پر بھیجیے, انشاءاللہ ہم چیک کریں گے. تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے.